اگر نہ کامیاب چھ گژھن مگر نمازن میں فرسا اس تمسی کاندر صفت اس کاندر اس بار بار پڑھن استغفر اللہ استغفر اللہ اس نازم اومد استغفر اللہ استغفر اللہ بار بار استغفر اللہ استغفر اللہ پڑھا اور یا استغفر اللہ کوتا قوم سمجھ دو یہ پانے کرن بیان مارکی لکھن یلی کات دعا اس کرن ابھی سوز اچھت ابھی استغفر اللہ پڑھنے سے اجابت میلا دعا بنیو امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ علی ابھی سوز گو چرچ سرسی علاقہ سندر ہے ایچ محدث ایچ مفکر ایچ آسی وائز آخ یا زبردست مشہور زبردست عالم شورت یافت عالم دین ایچ سونس علاقہ سندر ایچ سانی وادی اندر انتبوز صدا شو خوصص تیزی کاندر ہوسنا نماز گزار ہوسنا ذکر آزکار کرنوال ہوسنا زبردست اگو امیس دل سندر زو نبس موقع میالون بکر آم ملاقات امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ ہے علیہ اچھو پکن پنن کوم کران مگر دعا بینو امام احمد ابن حنبل درا پنن علاقہ اندر پنن گھر اندر پکن پکن چھواتا اچس علاقہ ستا اچس علاقہ سندر وہ اطلب مسجد مسجد اندر پڑھن نماز نماز پڑھن پاتو واری اچھی ایر گسن ساری مسجد اندر نیرا مسافر چھو مسجد اندر ایتو چھم صاحب نماز پڑھن بس اے یارا کیا دلی درس بچس پھلے نلاک پہ آمود نگو چھیر یت مسجد اندر ونیو اس نمک کش بس اے وات سے مسجد پاک سے مسجد رات اس امس ایمان دارس چھو واری اچھی پاتا سا یمس مسافر اسن کوئی گرنی تمش یہ دیندار گھر نیوان چاہیے اس نے رحم دل آسان اس نے رحم دل آسان اس نے رحم دل آسان یلی بچس اللہ اللہ کرنے ہی سوچو بور بہتے کیا اللہ اللہ ہی کرن یلی امیس یہ بینڈ ہی بجاؤن کنندل شریت سی ستنی رہتن ہوند آسان نبا نشن باتے مانن کھون اتا تامنی ریکارڈ بوزی اتا تامنی جوان تاز بوزی اشن باتے مانن کھون یہ لائی روز یا دلس دتھس گوڑے داغ یا اولاد کج بن فرما بردار بنیا یا اولاد کج بن پت سسیر تھا بنو یا سیمان بی احمد ابن حنبلس اشتا سوری کت دارو مدا یا لگ دل کرو ان خطر تایا داو ووت ام سندگار کھوک باتا واتا الیک سلے گو سبن ووز فاجر یوس کاندر نماز پہلے تھائی کاندر چھ پنن کائم سید محو امام احمد ابن حنبل چوز لائد بھیر مگر یہ کاندر چپارن استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ یہاں آواز درائی یہاں گئی گوشی یہاں گئی گوشن اندر امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ بس اے میں نے کاندر بایا میں ونت یہ کیا چپارن بار بار درست کو چوز پارن استغفر اللہ استغفر اللہ شاید ایسا حدیث مبارک ذہن صدر بیان کر نبی رحمت اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمو ایک حد لگ چھو ایک حد کھوٹ زیادہ لگ چھو دو صدر استغفار کرن محمد رسول اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ درست کیا پارن درست بچس پارن یہای درست اچھا نوان تائم استغفر اللہ چھو یکا پھائید دید مل اتکا نا چشتا عظم اومد اتکا یہ چکا مل نیاز چھا عظم اومد میں اسے درود پڑھن میں چاہیے کہ اس بزرگا سن ملاقات سوچنے لیکن بار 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 سے درود پڑھن میں چاہیے پرت کا معاملہ حل گا تھا یہ کہتا پڑھنے سے تھا ہوں آئے مبارک حدیث مبارک کے حوال یہ میں شریعتی اسلام ان آسن اس پر کرمت آگو سے پانے گھرا ہوا سنے کیا باقی کو یہ دلیل آسی یہ میں سن تھا ہوئی اس کا سو آزم آوئی اس کا سو پریکٹیکل یہ کریں ان سے کیا فائدہ جو تمہیں رسائی میں نبائے بچہ ہوا رہی چھے جس دعا بکرن چھو سوچ قبول کرن پر بردکار دس اچھا دمس البتا کیا دعا گئی میں دعا مگر مگر ہونی گوڑ میں سو دعا قبول شبر کیا رکاوہ چھو دمس دعا کیا چھو مگر دمس دعا چھو ذرا بس مگر اے میں نے ارشوالا اے میں نے پر بردکارا دبنیت سانی وادی اندر علاقہ سندر چھو امامہ
يمس ناو جي امام احمد ابن حنبل رحمت الله عليه بسس دعا کرن ربا سشتر معجز بنوبت عالم بنوبت ربا نکرنا اوتا تمسن زيار مگر ونی گو دن تاسد ملاقات جم الفاظ دوہرائن چشم گئی نرم امام احمد ابن حنبل رحمت الله عليه بس اے کاندر بایا اے موٹ دیوان والا اے چوٹ تیار کرن کرن استغفر الله کرن والا انا جتاي فايد بيا چوسا امام احمد بن حنبل رحمت الله بغير منا چاين پتا بكم كارزن كون ساي گاري منا چاين پتا بكم كارز دراز گاري دراصل چوسا چوسا ب چوني استغفر الله ان چوني دکان است چوني گرا ساندر پاتو انا بذكر الله تطمئن القلوب رب فرمان سبن ذکر کرن مول سبش چوني دعا جون مسلك الحال پانے ذات ذوالجلال حضرت